الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا وقال في مقام آخر وأمددناكم بأموال وبنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الهاشمي المدني الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام عزیزان گرامی آپ کے سامنے قرآن کریم فرقان مجید کی چند آیات تلاوت کی اور سرکار دو عالم تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ پیش کی. گزشتہ دنوں صوبہ پنجاب میاں والی میں ایک دلخراش واقعہ ایک رونگٹے کھڑا کر دینے والا واقعہ ایک اندوہناک افسوسناک المناک واقعہ پیش آیا جس سے زمانہ جاہلیت کی یاد تازہ ہو گئی. اور وہ واقعہ یہ تھا کہ ایک نوجوان نے اپنے ہاں بیٹی کی پیدائش پر مشتعل ہو کر اپنی 7 دن کی معصوم بچی ننی کلی کو زمین پر پٹخ دیا اور 5 گولیاں مار کر قتل کر دیا. جس طرح زمانہ جاہلیت میں وہ اپنی بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے اور بیٹی کی خبر سننے پر ان کے چہرے سیاہ ہو جایا کرتے تھے اور وہ اللہ کی اس نعمت کی ناشکری کرتے تھے، تو آج بھی کہیں نہ کہیں اس جاہلیت کی نشانیاں باقی ہیں. اسی لیے آج کے جمعے میں اولاد کی نعمت ہونے پر اور خصوصاً بیٹی کی پیدائش رحمت ہونے پر کچھ قرآن کریم کی آیات اور احادیث
پیش کروں گا۔ قرآن کی جو آیت میں نے تلاوت کی سورۃ الکہف، المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، مال اور اولاد دنیا کی زیب و زینت ہے۔ امدکم بے اموال و بنین، اللہ نے جو تمہاری مدد کی، جو تمہیں سہارا دیا، جو تمہیں قوت دی مال کے ذریعے سے اور اولاد کے ذریعے سے، وجعل لکم من ازواجکم بنینا وحفدا ورزقکم من الطیبات، اللہ نے تمہیں بیٹے دیے، بیٹیاں دی، پاکیزہ رزق دیا، یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں۔ اس نعمت کی ناقدری اور ناشکری نہ کرو۔ اولاد کی تربیت، اولاد کو ادب سکھانا، اولاد کی پرورش کرنا، یہ اولاد کا اپنے ماں باپ کے اوپر حق ہے۔ سب سے پہلا حق، حق حیات، کہ اپنی اولاد کو زندہ رکھو، قتل نہ کرو۔ زمانہ جاہلیت میں وہ لڑکی کو زندہ درگور کرتے تو کبھی کبھی لڑکوں کو قتل کر دیتے، اس ڈر سے کہ فقر و فاقہ ہے، معاشی تنگی ہے، بے روزگاری ہے، قسمہ پرسی ہے، مہنگائی زیادہ ہے، ان کو پالے گا پوسے گا کون، ان کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں۔ تو اللہ نے قرآن کریم کی اس آیت میں فرمایا، وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ، اپنی اولادوں کو بھوک کے ڈر سے قتل نہ کرو۔ آج کل بھی اس کو نئے طریقے سے پیش کیا جاتا ہے، فیملی پلاننگ، خاندانی منصوبہ بندی، کہ بچے دو ہی اچھے، زیادہ ہوں گے تو آپ پر معاشی بوجھ ہوگا، فائنینشل برڈن ہوگا، ملک کے اوپر بوجھ ہوگا۔ اسی لیے ان اولاد کو اور بچوں کو کھلائے گا کون؟ اللہ نے اس کے دو جواب دیے، نحن نرزقکم و ایاہم، بھوک کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو، تمہیں بھی رزق ہم نے دیا، ہم دے رہے ہیں، آنے والوں کو بھی رزق ہم دیں گے۔ ایک بچے کے پیدا ہونے کے ساتھ، بلکہ اس سے پہلے ہی اس کا رزق، اس کی عمر، اس کا شقی اور سعید ہونا لکھ دیا جاتا ہے۔ ہم کون ہوتے ہیں رزق دینے والے؟ اور دوسرے مقام پر اللہ نے اسلوب بدلا، نحن نرزقہم و ایاکم، آنے والوں کے رزق کا بندوبست تمہارے رزق سے بھی پہلے ہو چکا ہے۔ ایک موقع پر جب ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شکوہ اور شکایت کی کہ میں محنت مزدوری کرتا ہوں، پیسے کماتا ہوں، اور میرا بھائی وہ کام کاج نہیں کرتا، وہ تو مسجد میں اور عبادت میں لگا رہتا ہے، علم حاصل کرنے میں مگن ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی غلط فہمی کو
ان الفاظ سے دور کیا، لعلکم ترزقون بضعفائکم، شاید تمہیں بھی رزق اس کی برکت سے مل رہا ہے۔ تو یہ خیال کہ دکان چلے گی تو میں کھاؤں گا، گاڑی چلے گی تو بچوں کو کھلاؤں گا، آفس جاؤں گا تو پیٹ بھرے گا، ہاتھ پاؤں مار کر محنت مزدوری کروں گا تو نظام چلے گا، اگر میں نہیں ہوں گا تو نظام رک جائے گا۔ یہ سوچ غلط ہے۔ ہاں یہ بھی غلط ہے کہ آدمی کام کاج نہ کرے، نہ کام کا نہ کاج کا دشمن اناج کا۔ ایک آدمی حلال کمانے کی کوشش نہ کرے اور کہے جی رزق تو اللہ دے گا، یہ بھی غلط ہیں۔ اللہ نے وعدہ تو کیا، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین پر جتنے چوپائے ہیں ان کا رزق اللہ نے اپنے ذمے لے رکھا ہے۔ لا نسألک رزقا، ہم تم سے رزق نہیں مانگتے، نحن نرزقک، رزق ہم تمہیں دیں گے۔ ان اللہ هو الرزاق، وہ رزق دینے والا۔ وفی السماء رزقکم وما توعدون، تمہارا رزق تو آسمانوں میں ہے لیکن آپ نے اسباب اختیار کرنے ہیں، شریعت کے دائرے میں رہ کر محنت مزدوری کرنی ہے، تجارت کرنی ہے اور کما کر خود بھی کھانا ہے، اپنے بچوں کو بھی کھلانا ہے، پڑوسیوں کا بھی خیال رکھنا ہے، بیواؤں یتیموں ناداروں کی بھی کفالت کرنی ہے، خیر خیرات صدقہ اور انفاق بھی کرنا ہے، مسجدیں بھی بنانی ہیں۔ الید العلیا خیر من الید السفلی، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ یہ جو بیچارے مسجدوں کے دروازے پر مانگتے ہیں، اس میں سے 1-2% مجبور ہوں گے، باقی لوگوں کا پروفیشن ہے، ان کا پیشہ ہے، ان کی عادت ہے، ان سے پہلے ان کے باپ، اس سے پہلے ان کے دادا، اور ان کے بعد ان کی اولادیں بھی یہی کام کریں گی۔ یہ لوگوں کا حق مارتے ہیں۔ وہ ایک آدمی جنگل میں چلا گیا تو جنگل میں اس نے دیکھا کہ ایک لومڑی ہے جس کے دونوں ہاتھ بھی نہیں اور دونوں پاؤں بھی نہیں۔ تو یہ آدمی بڑا پریشان ہوا کہ اس لومڑی کے رزق کا اللہ نے کیا انتظام کیا ہوگا، کیسے ہوگا، اس کی تو ٹانگیں بھی نہیں، ہاتھ بھی نہیں۔ تو یہ کونے میں بیٹھ گیا۔ اتنے میں ایک شیر آیا، اس شیر کے منہ میں گوشت تھا، اس نے شکار کیا ہوگا اور اپنا پیٹ بھرا ہوگا، جو اضافی گوشت بچا ہوگا وہ لے کر لومڑی کے سامنے رکھ دیا۔ اب لومڑی، شیر تو اس کو چھوڑتا نہیں ہے، شیر تو اس کا دشمن ہے، لیکن جب وہ بے سہارا ہو گئی، اس کے ہاتھ پاؤں نہ رہے، تو اللہ نے اس کے دشمن کو اس کے رزق کے انتظام پر لگا دیا۔ فرعون نے جس موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کو قتل کیا، اللہ نے اسی موسیٰ علیہ السلام کو اس کے گھر میں، اس کے زیر تربیت، اس کی پرورش میں زندہ رکھ کر دنیا کو بتا دیا کہ جسے خدا رکھے اسے دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی۔ تو اس آدمی نے جب یہ دیکھا کہ یار لومڑی تو جانور ہے، اس کے رزق کا بھی اللہ نے انتظام کیا، میں تو انسان ہوں، اشرف المخلوقات ہوں،
अल्लाह मुझे भी रिज़िक देगा, मुझे भी मेहनत की और काम काज की और तिजारत और मजदूरी की कोई जरूरत नहीं। घर जाकर बैठ गया। ये जो दरवाजों पर बैठते ये भी कहते जी बस हम तो अल्लाह से मानते हैं। अल्लाह से आदमी अंदर आकर मांगता है और यूं मांगता है, और लोगों से आदमी दरवाजे पर बैठकर मांगता है और यूं मांगता है। तो इस आदमी को एक गैबी आवाज आई कि भाई तू लोमड़ी की तरह बनकर क्यों जीना चाहता है, शेर की तरह बनकर जी, कमा, खुद भी खा औरों को भी खिला। इंसान अशरफुल मखलूकात है, इसकी सोच बुलंद होनी चाहिए, इसके ख्यालात बुलंद होने चाहिए, इसका विजन क्लियर होना चाहिए। तो बहरहाल माश के डर से औलाद को कत्ल भी नहीं करना, लेकिन ऐसा भी नहीं करना कि बस बच्चे पैदा हो रहे हैं ना उनके खाने की फिक्र कि मैं हलाल खिला रहा हूं हराम, ना उनकी तरबियत की फिक्र कि मैं सही स्कूल और सही मदरसे में पढ़ा रहा हूं या नहीं, ना उनके अखलाक की फिक्र कि मेरे जाने के बाद वो पड़ोसी के लिए दर्द सर बने होते, गलियों में लोगों का जीना हराम किया होता है, ये भी गलत है। औलाद की तरबियत भी हक है। तो मैं अरज कर रहा था औलाद का पहला हक जीने का हक, उसको जिंदा रखो, कत्ल न करो भूख के डर से। जमाने जाहिलियत वालों की तरह बेटी के पैदा होने पर तुम्हारे चेहरे सियाह नहीं होने चाहिए, तुम गुस्से से भरे हुए नहीं होने चाहिए, तुम कदीम हजीन नहीं होने चाहिए, और तुम उसको जिंदा दरगोर न करो, और तुम उसको इस जाहिल की तरह कत्ल न करो। एक तो ये हक है। कयामत के दिन इसी जिंदा दफन की हुई, कत्ल की हुई बच्ची को खड़ा करके पूछा जाएगा, इज़ल मौऊदतु सुइलत बि अय्यि ज़म्बिन कुतिलत। तीसवा पारा सूरतुत तकवीर। तुझे क्यों कत्ल किया गया, किस गुनाह में तुझे जिंदा दरगोर किया गया। अब भाई कत्ल करने वाले से नहीं पूछा जा रहा, जिसको कत्ल किया गया उससे पूछा जा रहा है। नुक्ता क्या है, उलमा ने एक नुक्ता ये लिखा कि अल्लाह को इस कत्ल करने वाले और जिंदा दरगोर करने वाले से इतनी नफरत है, अल्लाह को इस पर इतना गुस्सा है, अल्लाह इससे इतना नाराज है कि अल्लाह इससे बात करना भी नहीं चाहता। हम जब गुस्सा होते हैं हम कहते हैं मैं तुमसे मुंह नहीं लगाना चाहता, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता, मैं तुम्हारी बात नहीं सुनना चाहता, मैं तुमसे हाथ नहीं मिलाना चाहता, मैं तुम्हारे साथ बैठने को अपनी तोहीन समझता हूं। बाबा जी को बैठाओ पीछे। बात समझ में आ रही है? तो एक वजह तो यह है, और दूसरी वजह यह है कि फरमाया कि जिसको जिंदा दफन किया गया जब उससे भी पूछा जाएगा तो जिसने दफन किया उससे अल्लाह के पूछने का अंदाज क्या होगा, बास पुरुष का अंदाज क्या होगा, सवाल और जवाब का अंदाज क्या होगा, उसके साथ रवैया बर्ताव सुलूक और तेवर कैसे होंगे, लहजे में कितनी गुस्सा यानी नाराजगी का इजहार होगा, तो अल्लाह पूछेंगे। इसीलिए बच्ची के पैदा होने पर उसको कत्ल करना, नाशुक्री के अल्फाज कहना, चेहरे का जल बुनकर सियाह हो जाना, ये जमाने जाहिलियत के काफिरों की निशानी है। अल्लाह फरमाते हैं यह बुलिमन यशा उ इनासा, जिसे चाहूं बेटियां दूं, यह बुलिमन यशा उ जुकूर, जिसे चाहूं बेटे दूं,
जिसे चाहूं बेटे बेटियां दोनों दूं, यजअलु मन यशाउ अकीमा, जिसे चाहूं बांझ बनाऊं कुछ भी न दूं, ये अल्लाह के हाथ में है। इसमें बीवी का कसूर तो नहीं है। लोग बीवी को तलाक इसलिए देते हैं कि इसके यहां बेटी क्यों पैदा हुई, नऊज़ु बिल्लाह। ये गोया के खालिक इसको समझ रहा है। तो पहला हक औलाद का, उसको जीने का हक दो। और हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजाइल बताई, तिर्मिजी शरीफ में है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, एक गालिबन हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की रिवायत है। सबका मजमूआ और खुलासा ये कि जिसकी दो बेटियां हो या दो बहनें हो या तीन बेटियां हो या तीन बहनें हो, और ये उनकी सही तरबियत करे, सही परवरिश करे, परवरिश का सही हक उसको हलाल खिलाए, रिश्वत के पैसे, सूद के पैसे, हराम के पैसे, झूठ के पैसे, मिलावट के पैसे, ऐब छुपाकर माल बेचने के पैसे, गसब के पैसे ना हो। जो दो बेटियों या दो बहनों या तीन बेटियों या तीन बहनों की परवरिश करता है, तरबियत करता है, हुस्ने सुलूक करता है, फिर उनकी शादी करा देता है, फरमाया वो जन्नत में दाखिल हो गया। दूसरी रिवायत का मफहूम, ये बेटियां जहन्नम से आर बन गई, जहन्नम से बचाएगी। तीसरी रिवायत, फरमाया वो जन्नत में आका के साथ यूं होगा जैसे ये दो उंगलियां मिली हुई है। पूछा गया कि अगर एक बेटी या एक बहन की परवरिश हो, आपने फरमाया उस पर भी अल्लाह ही अजर देगा। उसकी रहमत तो माफ करने के बहाने ढूंढती है। तेरे करम से ए करीम कौन सी शे मिली नहीं, झोली ही मेरी तंग है तेरे यहां कमी नहीं। तो औलाद का पहला हक जिंदा रखो, जीने का हक उसे कत्ल ना करो। और दूसरा हक सही तरबियत। सही तरबियत में बुनियादी चीज क्या है कि हलाल खिलाओ। या अय्युहर रसूल कुलू मिनत तय्यिबात वामलू सालिहा, ए रसूलों पाकीजा माल खाओ और नेक अमल करो। खाने का नेक अमल से क्या रबत और जोड़। मुफस्सिरीन ने लिखा कि खाना पीना हलाल होगा तो नेक अमल की तौफीक मिलेगी। अपनी औलाद को हलाल खिलाओगे तो ये आलिम बनेगी, तालिब बनेगी, तबलीगी बनेगी, अल्लाह का वली बनेगी, सालेह बनेगी, अखलाक अच्छे होंगे, किरदार अच्छा होगा, गुफ्तार अच्छी होगी, माँ बाप के फरमाबरदार बनेंगे, आंखों की ठंडक और दिल का चैन बनेंगे। अगर हराम खिलाएंगे तो यही औलाद माँ बाप के लिए दर्द सर बन जाएगी। और हराम क्या होता है, ये जरूरी नहीं है कि चरस हेरोइन बेचे वही हराम है, जिना के अड्डे चलाए सिर्फ वही हराम है। हमारे मुआशरे में बहुत कुछ हराम चल रहा है। अभी रमजान आएगा, जो चीज 10 की है वो 50 की हो जाएगी, जो जूता 1000 का है वो 3000 का हो जाएगा। ऐसा है या नहीं? और झूठ बोला जाएगा और मिलावट की जाएगी और फरेब होगा और धोखा दही होगी। 10 रुपए की चीज 50 रुपए में बेचकर कहेंगे जल्दी करो नमाज कजा हो रही है। अल्लाहु अकबर कबीर। इसी तरह उनकी तरबियत करना, अल्लिमु औलादकुम, अपनी औलादों को इल्म सिखलाओ। अक्रिमु औलादकुम, अपनी औलादों के साथ इज्जत वाला मामला करो। क्या मतलब?
ادب سکھلاؤ، اخلاق سکھلاؤ، ایک بہت بڑے عالم نے اپنا واقعہ لکھا کہ دروازے پر دستک ہوئی، بچے کو بھیجا جا کر دیکھو کون ہے، بچہ گیا واپس آ کر کہنے لگا کچرے والا ہے۔ بزرگ نے اس بیٹے کو کہا، بیٹا کچرے والے تو ہم ہیں، وہ تو صفائی والا ہے، ہم کچرا کرتے ہیں وہ صفائی کر لیتا ہے۔ یعنی ذہن اس کا ڈائیورٹ کیا، سوچ اس کی تبدیل کی، پیراڈائم اس کا چینج ہو گیا، زاویہ نگاہ تبدیل ہو گیا، سوچنے کا انداز بدل گیا۔ ایک جملہ تھا، ہم کہتے کچرے والا، وہ کہنے لگے کچرے والے تو ہم ہیں، وہ تو صفائی والا ہے۔ ایسی تربیت کریں گے تب اولاد کا حق ادا ہوگا۔ ہم کہتے بس حلال ہو، حرام ہو، رشوت ہو، سود ہو، جھوٹ ہو، ملاوٹ ہو، بس ان کی فیسیں بھرو۔ کون سے اسکول میں ہے، وہاں سیکولر لبرل ایتھیسٹ لوگ ہیں، وہاں ڈانس سکھایا جا رہا ہے، وہاں فحاشی کی تعلیم دی جا رہی ہے، وہاں اوریانیت کا درس دیا جا رہا ہے، وہاں سود کے جواز کے راستے بتائے جا رہے ہیں، وہاں لوگوں کو جو ہے وہ چھری سے ذبح کرنے کی تعلیم دی جا رہی ہے مہنگائی اور رشوت کے ذریعے سے، بس ان کی فیسیں جمع کرو یہ حق ادا ہو گیا، مہنگے کپڑے خرید کر دو حق ادا ہو گیا، گاڑیاں خرید کر دو حق ادا ہو گیا۔ نہیں، ایسا نہیں۔ اللہ اکبر کبیر۔ اور پھر صحیح جگہ پر ان کا نکاح کرانا۔ اسی طرح بچے کے پیدا ہونے کے بعد اچھا نام رکھنا۔ اکثر لوگ بچہ پیدا ہوتا ہے تو ڈراموں میں جو نام سنا ہوتا ہے، جو اچھا لگا ہوتا ہے وہ رکھ دیتے ہیں، جو تھوڑا سا دیندار ہوتا ہے وہ نیٹ سے گوگل سے نام نکالتا ہے، حالانکہ گوگل کی ہر چیز اوتھینٹک نہیں ہوتی، ویریفائیڈ نہیں ہوتی، مستند نہیں ہوتی۔ اچھا، جو زیادہ دیندار ہوتا ہے وہ مولانا صاحب کے پاس آ جاتا ہے، مولانا صاحب اللہ نے بیٹی دی ہے، اللہ نے بیٹا دیا ہے، آپ کوئی نام بتائیں۔ مولانا صاحب سوچ کے اچھے اچھے پانچ چھ نام دیتا ہے۔ وہ بعض لوگ تو ان کو پانچ نام لوگ کہتے ہیں، کوئی نیا نام بتاؤ، پھر اور نام بتاتے ہیں، یہ ہمارے خاندان میں ہے، یہ پڑوس میں، کوئی نیا نام بتاؤ۔ بھائی نیا نام کہاں سے ہم لوگ لائیں؟ بہرحال وہ مولانا صاحب محنت کر کے اس کو نام دے دیتا ہے۔ یہ جاتا ہے گھر میں، چکور والا توخی کا نا، وہ سارے نام ریجیکٹ ہو جاتے ہیں۔ دا مولا سورا قدر دے، وہ ادھر سے پتہ چلتا ہے، امام صاحب کی، مولانا صاحب کی، مفتی صاحب کی کتنی حیثیت ہے اس کا پتہ اس سے چلتا ہے، دوسری نماز میں پھر آ رہا ہوتا ہے۔ بھائی دکور والا میں خواہ نشول، گھر والی کو پسند نہیں آئے، اچھی خبر ہو تراشینو، جان بھی نچاور کر دیں گے۔ او بھائی جان نہیں نچاور کرو، بات مان لو۔ بہرحال پھر مولانا صاحب کچھ نام لکھ کے دیتا ہے، پھر وہ چلا جاتا ہے۔ مہینے بعد ملاقات ہوتی ہے، بچہ اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، مولانا صاحب روتا بہت ہے، تنگ بہت کرتا ہے، ساری ساری رات چیختا رہتا ہے، اس کو نظر لگ گئی ہے۔ بھائی نظر لگتی ہے، خدا نظر دا سے شیم نہ دے چھ پار چا لگی، اللہ دی معافی کی، چلو نظر لگ گئی۔ مولانا صاحب پوچھتے نام کیا ہے، وہ جو نام بتاتا ہے وہ فلمی نام ہوتا ہے، اس نام کا معنی غلط ہوتا ہے، اس نام کے معنی میں رونا، چیخنا، چلانا، ضد، نافرمانی کا عنصر ہوتا ہے۔ بھائی میں نے تو تمہیں کچھ اور نام بتائے تھے، بس جی وہ گھر والی نے یہ رکھ لیا۔ منئی بیام دکور والا، بھائی بات پھر بھی گھر والوں کی مانتے ہو، ایسا ہے یا نہیں؟ اسی لیے نام صحابی کا نام ہو، یا کوئی عالم نام سجیسٹ کرے جس کی میننگ اچھی ہو، رکھ لو۔ یہ گھر والوں کو بڑی مشکل سے نام پسند آتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیر۔ میں اکثر مثال دیتا ہوں، لوگ بچی کا نام رکھتے لاریب۔ اب لاریب کر بھی میں مانا اس میں شک نہیں ہے،
حلقت, یعنی کیا نام ہے اس کا؟ ذالک الکتاب لا ریب فی, یہ ایسا قرآن ہے جس میں کوئی شک نہیں. بولا جی قرآن میں آئے لا ریب نام رکھ دیے. اسی لیے اپنی اولاد کا صحیح نام رکھنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے نام تبدیل کیے. ایک لڑکی کا نام آسیہ, عین سے اس کا معنی نافرمان, آپ نے اس کو تبدیل کر دیا. اسی طرح پھر ساتویں دن اس کا عقیقہ ہو, اور پھر اس کو حلال کی غذا کھلائی جائے, پھر اچھے مدرسے میں یا اچھے تعلیمی ماحول میں اس کو بھیجا جائے, اس کو نماز اور چھوٹی چھوٹی دعائیں سکھائی جائیں, اور پھر ان اولاد کے لیے دعائیں کی جائیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ رات کو تہجد کے لیے اٹھتے تو بچہ ان کا سویا ہوا ہوتا, تو تہجد پڑھنے کے بعد دعائیں مانگ کر کہتے, من اجلی کا یا بنیا, تیری وجہ سے میں دعائیں مانگ رہا ہوں, تیری وجہ سے میں نیک ہوں, میں نیک بنوں گا تو اللہ تجھے نیک بنائے گا, میں حلال کماؤں گا اللہ تجھے نیک بنائے گا, میں تہجد میں اٹھوں گا روؤں گا راز و نیاز کی باتیں کروں گا اللہ تجھے نیک بنائے گا, میں نظروں کی حفاظت کروں گا آثار تجھ پر آئیں گے, میں کانوں کی حفاظت کروں گا آثار تجھ پر آئیں گے, میں زبان سے ذکر اور تلاوت کروں گا آثار تجھ پر آئیں گے, میری جیب اور پیٹ میں حرام نہیں جائے گا, برکتیں تجھ پر ظاہر ہوگی. ہم کہتے ہیں ہم خود جیسے بھی ہو, بیوی ہماری رابعہ بصریہ کی طرح نیک ہو, اس میں بھی قصور ہمارا ہے, اس میں بھی غلطی ہماری ہے. ہم نے اپنی گھر والی کو کوئی دینی کورس کرایا, کوئی دینی تعلیم دی, کسی دینی ماحول میں بھیجا, کوئی دینی کتابیں پڑھائی. ابھی جامعہ تمیم داری میں 25 روزہ ایک کورس ہے خواتین کے لیے, 25 روزہ 10 سے 12 2 گھنٹے, جس میں طہارت کے مسائل, نماز کے مسائل, روزے کے مسائل, زکوٰۃ کے مسائل, اعتکاف کے مسائل, یہ سارے مسائل سمجھائے جائیں گے. ہر سال یہ کورس ہوتا ہے. کتنے لوگ اپنی خواتین کو بیچتے ہیں؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ 1000 خواتین آ جائیں, ہمارے پاس جگہ کم پڑ جائے. اسی وجہ سے تو ایک عورت کی وجہ سے مرد کی بھی کلاس لی جائے گی, باس پرس ہوگی. تم نے ان کی دینی تربیت کا کتنا خیال رکھا تھا؟ تو یہ جو میاں والی میں واقعہ ہوا, ایک شقی القلب انسان نے جو دنیاوی اعتبار سے ایجوکیٹڈ ہیں, تعلیم یافتہ ہیں, اس نے بیٹی کی پیدائش پر غصے میں آ کر, مشتعل ہو کر, زمانہ جاہلیت کی یاد تازہ کر کے, اس کو زمین پر پٹخ کر, اپنی بیوی سے, بچی کی ماں سے چھین کر, اس کو پٹخ کر, فائر مار کر قتل کر دیا. آپ مجھے بتائیں, جس بیٹی کی پرورش پر اللہ کے رسول جنت کی ضمانت دے رہے ہیں, جس بیٹی کی تربیت پر اللہ کے رسول جہنم سے بچاؤ کی گارنٹی دے رہے ہیں, جس بچی کی تربیت اور پرورش پر آمنہ کلال نے انگلیوں کے اشارے سے کہا تھا یہ تربیت اور پرورش کرنے والا میرے ساتھ یوں ہوگا, جس عورت ماں کے قدموں تلے اللہ نے جنت کو رکھ دیا, جس عورت یعنی بیوی کو لقمہ کھلانے پر بھی ثواب مل رہا ہے, اس کے ساتھ حسن سلوک پر اللہ کے رسول خیرکم کا لقب عطا کر رہے ہیں, جس عورت کی سفارش خود اللہ کا قرآن کر رہا ہے, عاشروہن بالمعروف, ان عورتوں کو حق اسلام نے دیا, میراث کا حق اسلام نے دیا, مہر کا حق اسلام نے دیا, 4 سے زیادہ شادیاں نہ کرو, وہ لوگ 100-100 کرتے تھے, یہ حق اسلام نے دیا, یہ کمزور ہیں, ان کے اوپر فائنینشل معاشی برڈن نہ ڈالو, یہ حق اسلام نے دیا, قرن فی بیوتکن, یہ
یہ گھر کی ملکہ بنے, یہ حق اسلام نے دیا. لا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولى, زمانہ جاہلیت کی طرح بناؤ سنگار کر کے کھلے عام اس کو بازاروں میں نہ پھراؤ. یہ پردے کا حق اسلام نے دیا ہے, ان عورتوں کے سارے حقوق اسلام نے دیے ہیں. آج اسلامی احکامات کا مذاق اڑا کر مارچ ہوتا ہے کہ جی ہم عورت کو حق دیں گے, میرا جسم میری مرضی. ارے ان کو حق صرف یہی نظر آتا ہے کہ میرا جسم میری مرضی, یہ فحاشی کرے, یہ عریانیت کرے, یہ ڈانس کرے, یہ گانا گائے, یہ رقص کرے, یہ موسیقی کی محفل لگائے, یہ میوزیکل کنسرٹ کرے, یہ جنسی تعلقات پورا کرے, یہ ناجائز خواہشات پورا کرے, یہ مردوں کے ساتھ مٹک مٹک کر چلے, یہ روڈ میں سر عام پھرے, یہ راستوں کے بیچ میں پھرتی رہے, ان کو یہ حق نظر آتا ہے. وہ عافیہ صدیقی, وہ جو امریکہ کی قید میں ہے, اس کا نام مارچ میں کسی نے نہیں لیا. کشمیر میں ماؤں بہنوں کی عصمت دری ہوئی, ان کا نام کسی عورت نے نہیں لیا. فلسطین کے اندر ماؤں بہنوں کو زندان میں ڈال دیا گیا, ان کی آبرو ریزی کی گئی, ان کا نام کسی نے نہیں لیا. برما میں مسلمان ماؤں کو عورتوں کو جلایا گیا, ان کا حق کسی نے نہیں لیا. افغانستان کی سنگلاخ چٹانوں پر جب وہ بمبارمنٹ اور ڈیزی کٹر بم گرایا, کتنی مائیں بہنیں اس میں شہید اور معذور ہوئی, ان کا نام کسی نے نہیں لیا. تمہاری یہ بدماشی کبھی نہیں چلے گی. ہم اسلام کے احکامات کو ڈیفینڈ کرتے رہیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے سر پر, ہماری آنکھوں پر, ہمارے دل پر ہیں. ہم مسلمان ہیں, ہم صرف اسلام, شریعت, قرآن, حدیث, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں. اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.